अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम नूर पावर्टी वाली है। जैसा कि आप जानते हैं, हम किसी न किसी मेहमान के साथ हाजिर होते हैं और लाइव शो पेश करते हैं। तो आज हमारे साथ हैं शकीला नासिर, जो इस्लामाबाद कैंपस की क्या है मुझे नहीं मालूम, मैं उनसे ही मालूम करती हूँ। बहरहाल इस्लामाबाद कैंपस से इनका ताल्लुक है, तो मालूमात करते हैं इनके बारे में कि इन्होंने क्या कुछ किया इस्लामाबाद में, और इन्होंने जो हमें वक्त दिया उसका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। तो अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। बहुत शुक्रिया मेरा तारुफ कराने का। नाम तो आप बता दिया आपने, तो बाकी ये है कि मैं जी इस्लामाबाद से ताल्लुक़ रखती हूँ और स्टूडेंट और फैसिलिटेटर के तौर पे ट्रेनिंग ले रही हूँ रेहान ऑनलाइन एकेडमी में। और जी, इस्लामाबाद कैंपस आप माशा विज़िट ज़रूर कीजिएगा। माशाल्लाह माशाल्लाह, ज़बरदस्त। तो आप तो यहाँ आई थी, कराची आई थी, जब भी ट्रेनिंग ले रही थी, अभी भी ट्रेनिंग ले रही हैं? नहीं, मैं कराची नहीं आई, अभी तक आई नहीं। मैं इंतज़ार कर रही हूँ, जब अच्छा रेहान वापस आएँगे तो इंशाअल्लाह ज़रूर आऊँगी। अच्छा अच्छा अच्छा, इंशाल्लाह इंशाल्लाह ज़रूर। तो आपने अब तक क्या क्या सीख लिया बहन? अभी तक मैंने जो है पर्सनली 1 महीना हुआ है मुझे, यकम जून को मैंने स्टार्ट किया था और आज तक मैंने कैनवा पोस्ट, स्टोरी पोस्ट, फेसलेस वीडियोज़ और टेड टॉक ये मैंने तकरीबन माशाल्लाह सीख लिया है। जी, माशाल्लाह, ज़बरदस्त, बहुत अच्छा। तो आप इंटरव्यू लेने देने वाली हो गई हैं, आप इंटरव्यू देती हैं, लेती हैं, तो आपको इंटरव्यू कैसा लगता है और इसके फ़ायदे क्या हैं? ज़रा ये बताइए हमें थोड़ा-सा। अभी तक मैंने माशाल्लाह 10 इंटरव्यूज़ दिए हैं, आपका 11वां इंटरव्यू जो मैं दे रही हूँ और लिए जाने वालों में मैंने माशाल्लाह। 3 ही लिए हैं। लेकिन मुझे सबसे ज़्यादा जो मैं एन्जॉय करती हूँ, सबसे ज़्यादा मुझे जो मज़ा आता है वो इंटरव्यूज़ देने में। मुझे बहुत अच्छा लगता है इंटरव्यू देना और लेना दोनों, लेकिन सिर्फ़ इंटरनेट की वजह से मैं ज़रा पीछे रह जाती हूँ, वरना जब दिन में कोई कॉल आती है कि मैं अवेलेबल हूँ इंटरव्यू के लिए, मेरा इंटरव्यू ले लें या दे दें, तो मुझे बड़ी उलझन होती है कि मैं जल्दी से जल्दी लूँ। सिर्फ़ ये इंटरनेट की वजह से हम थोड़े-से पाबंद हो जाते हैं। जी, जी, यही मसला हमारे साथ भी है कि हम इंटरव्यू देने लेने में बहुत थोड़ा-सा पीछे रह जाते हैं, क्योंकि लाइट बहुत ज़्यादा जाती है। सुबह भी 6 बजे से गई हुई थी, 10 बजे आई, फिर उसके बाद फिर कब कब चली जाती, कब आ जाती, कोई पता नहीं होता। तो इंटरनेट का मसला हमारे साथ भी है। तो बहरहाल जैसा गुज़ारा है, गुज़ारना तो है, तो इंशाअल्लाह अल्लाह बेहतर जी, करेगा। कोशिश तो हम अच्छा, करेंगे। जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल। तो आप मुझे ये बताइए कि कैनवा कैनवा के क्या फ़ायदे हैं? जो भी हमारा कैनवा का मतलब मकसद ये होता है कि जैसे पहले हमारे पास किताब और ड्राइंग बुक हुआ करती थी और हमारे पास कलर होते थे। हम उसमें अपने जो ख़यालात हैं उसका इज़हार करते थे, कोई कोई चीज़ बनानी है। अब ये जदीद टेक्नोलॉजी की वजह से, एआई की वजह से कैनवा एक कंप्यूटर में आ गया है, एआई टूल बन गया है। जो भी हमें दिमाग प्रॉम्प्ट मिलता है, हम उसको बड़े अच्छे तरीके से कंप्यूटर में एक अपना ख़्याल कर सकते हैं। मेरी नज़र में तो कैनवा इस तरह से है। जी, जी, बिल्कुल। अच्छा, मुझे ये बताइए कि ये चैट जीपीटी क्या है और इससे क्या फ़ायदे हासिल हो सकते हैं? चैट जीपीटी एक ऐसा टीचर है जो कभी थकता नहीं है और हमेशा फ्रेश रहता है। उससे जब भी कोई सवाल किया जाए, चाहे किसी भी मज़मून के बारे में हो, किसी भी जगह के बारे में हो, किसी भी इंसान के पर्सनैलिटी के बारे में हो, वो अप टू डेट रहता है और हमें जवाब देता है। और एक ही सवाल अगर आप 4 दफ़ा भी पूछें, 5 दफ़ा भी पूछें, जबकि अगर किसी इंसान से पूछा जाए तो वो तीसरी दफ़ा, चौथी दफ़ा झुँझला उठता है कि नहीं मुझे नहीं आता, ये मुझसे पूछो बार-बार, अभी तो बताया था। तो चैट जीपीटी हमारा ऐसा बेहतरीन दोस्त और टीचर है कि जो हमें बिल्कुल ऐसे नहीं कहता और जितनी दफ़ा पूछा जाए, जिस तरह की गाइडलाइन दी जाए, माशाल्लाह वो देता है हमें। जी, बिल्कुल, बिल्कुल, जी। ज़बरदस्त। तो इंटरव्यू के और दूसरे जो बैरूनी ममालिक से हैं वास्ते, उससे उसमें हमें क्या फ़ायदा हो सकता है? क्योंकि हमें तो कहा जाता है ना कि हर एक से आपको इंटरव्यू करने, अभी भी, बाद में भी, तो उससे हमें क्या फ़ायदा होगा? मैंने ये जो 3-4 इंटरव्यू लिए हैं, उसमें एक जो शख्सियत थी वो इंडिया से थी
डॉक्टर जी, थे, वो डॉक्टर से माशाल्लाह बहुत कुछ उन्होंने बहुत अच्छी बातें की, बहुत उन्होंने मालूमात दी हमें। और इससे ये फ़ायदा होता है कि हमें बाहर के ममालिक की चीज़ों का पता चलता है, अपनी सर्कल बढ़ती है, सर्कल ऑफ फ्रेंड्स को हम बढ़ा सकते हैं। जबकि अगर हम किसी स्कूल में पढ़ाते हैं या पढ़ते हैं तो उसी एरिया के, उसी जगह के लोगों से हमारा इज़हार ख़याल होता है। लेकिन जब हम इंटरव्यू लेते हैं और बैरून ममालिक या इस तरह से दूर दराज़ एरियाज़ से, एक तो जो गैर मुल्की लोग होते हैं उनसे हमारी इंग्लिश की जो बोलचाल है वो बहुत बेहतर होती है। फिर हम उनके बारे में जान सकते हैं और वो हमारे बारे में जान सकते हैं। और जो पाकिस्तानियों का तासुर लोगों के ज़हनों में बना है कि वो दोस्ती नहीं होती और बड़े रूखे से होते हैं, खबीस से होते हैं, उनमें रूखापन होता है, हम इसको सकते हैं, हम उनको सिखा सकते हैं कि हम भी माशाल्लाह करते हैं, दोस्ती करते हैं और हम भी अच्छी काम कर रहे हैं। आवाज़ थोड़ी आपकी कट रही है, शायद कोई मसला है, देखिएगा। थोड़ी कट आप रही सुन है, समझ आप नहीं आ रही सुनिए ज़रा, थोड़ी। जी, जी। जी, जी, अब आवाज़ सही आ है। रही है आपको? तो जी, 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 बिल्कुल आ रही है, आ रही। तो बैरून ममालिक से जैसे हम कनेक्शन करते हैं, यानी कि बातचीत करते हैं, तो उससे हमें ये फ़ायदा भी होता है ना कि हमारे कनेक्शन जब बिल्ट होते हैं तो लोग हम पे भरोसा करते हैं, और भरोसा करने से हमारे ऊपर उनका ट्रस्ट बढ़ता है। तो ये बहुत बड़ा फ़ायदा है हमारे इंटरव्यू देने लेने से। जी, जी, कुछ कह बिल्कुल रही सही थी आप? फ़रमाया आपने। जी, बिल्कुल सही फ़रमाया आपने कि हमारी जो दो बैरून मुल्क जो हमारे दोस्त बनते हैं या हम उनके साथ इंटरव्यू करते हैं, बहुत सारी ऐसी मालूमात हमें हासिल होती है जो पाकिस्तान में बैठ के बाहर के ममालिक के बारे में हमें पता चलता है। जैसे अगर हम यहाँ बैठ के अमेरिका से किसी बंदे से इंटरव्यू लेते हैं, तो वो वहाँ के माहौल, वहाँ के स्कूल, वहाँ की एजुकेशन, वहाँ के लोगों के बारे में हमें बताते हैं, बिज़नेस के बारे में बताते हैं। ख़ैर, हम जिस तरह की बात उनसे पूछेंगे, उस तरह की बात वो हमें मालूमात देंगे वहाँ बैठ के। जी, बिल्कुल, बिल्कुल, ज़बरदस्त, तो बहुत अच्छा लगा। अच्छा, आप अपने इलाके के बारे में बताइए कि इस्लामाबाद में क्या रस्म और रिवाज क्या हैं, और वहाँ के खाने कैसे हैं? कुछ वहाँ के बारे में हमें बताएंगी? जी, जी, ज़रूर। इस्लामाबाद के पास इस्लामाबाद और रावलपिंडी में बहुत कम फ़ासला है। बहुत जल्दी हम दोनों जी। जुड़वा शहर कहलाते हैं ये। और उसके अच्छा। पास तकरीबन 1 घंटा लगता है। हमारा इलाका थोड़ा दूर है, कहोटा। और हमारा जो जी। अपना रहन-सहन है वो देसी है बहुत। हम लोग गाँव लगता है हमारा उस पे। और माशाल्लाह बिल्कुल बहुत नेचुरल है, बहुत खूबसूरत है, पहाड़ी इलाका है। और जब बारिश होती है तो बहुत ठंड होती है वहाँ पर, यहाँ पर। और उसके बाद इंटरनेट का मसला है ज़रूर, लेकिन खाने-पीने में बहुत सादगी है। इसी तरह हम मकई की रोटी खाते हैं जब सीज़न हो। और फिर उसके बाद आप कह लें साग पकता है, सरसों का साग पकता है, कड़ियाँ पकती हैं। जी। फिर बल्कि हमें अच्छा ही मतलब घर का खाना लगता है। जी, बिल्कुल, घर का खाना तो बहुत अच्छा लगता है। वहाँ के जो रहन-सहन है उसी के बारे में मालूम करना चाह रही थी, क्योंकि ज़ाहिर बात है हर एक जगह के रहन-सहन में थोड़ा बहुत फ़र्क ज़रूर होता है, तो इस वजह से। तो मैं यही जानना चाह रही थी वहाँ के और जो पकवान है जैसे लोग बहुत ज़्यादा शौक से खाते हैं। आप ज़ाहिर बात है गाँव देहात के हिसाब से बता रहे हो, आप लोगों को अच्छा लगता है, लेकिन जो नई जनरेशन है उन्हें वो ये चीज़ें पसंद नहीं करती, तो उसके बारे में आप थोड़ा-सा बताइए ना? देखिए, नई जनरेशन जो ये चीज़ पसंद नहीं करती ना, तो इसी लिहाज़ से फिर बीमारियाँ भी ज़्यादा हो गई हैं। हमने चक्की का आटा छोड़ हुँ। के मैदे वाला आटा स्टार्ट कर दिया है, तो उस हिसाब से फिर बीमारियाँ ज़्यादा, ब्लड प्रेशर, शुगर ये ज़्यादा हो गई हैं। हुँ। हम अभी तक भी यकीन करें, हम घर के गंदम की का आटा हम खाते हैं। और हमने जी, जी। तंदूर रखा हुआ है गैस वाला, जिसमें हम रोटियाँ लगाते हैं, हम इसको पसंद करते हैं ज़्यादा। और फिर इसी तरह हम ज़्यादा चिकन खाना पसंद नहीं करते, क्योंकि वो ब्रॉयलर चिकन होता है और उसको केमिकल्स लगे होते हैं। हमारी कोशिश होती है कि हम दाल वग़ैरह ज़्यादा यूज़ करें, दाल-चावल बहुत शौक से खाते हैं, मेरे अपने बच्चे बहुत शौक से खाते हैं दाल-चावल। और उसके बाद जो सब्जियाँ माशा हैं हमारे घर में, भिंडी लगी है, बैंगन लगे हैं। और उसके बाद जो सब्ज़ी दूसरी है, टिंडे जिसको कहते हैं वो लगे हैं।
تو جب بھی دل کرے بھنڈی توڑ لیتے ہیں, بینگن توڑ لیتے ہیں, اور بہت زیادہ کوشش کرتے ہیں آلو کے ساتھ مکس کر کے دل کو جھٹ پٹ بنا لیں اور ساتھ میں تندور کی روٹی لگا کے کھا لیں. اور لسی چٹنی تو کہیں گئی ہی نہیں ہے. آم ماشاءاللہ بہت ہیں, کچے آم تقریباً 15 سے 20 پیڑ ہیں ہمارے, تو چٹنی بناتے ہیں آم کی, اور ساتھ اس کے بعد گائے کی لسی ہوتی ہے. میں نے آج آپ کو ماشاء گاؤں کی سیر کرا دی ہے. شکریہ, بہت بہت شکریہ, بہت اچھا لگا. تو میں خود یہی چاہ رہی تھی کہ وہاں کے معلومات لیتی, تو مجھے بھی بہت اچھا لگتا ہے کیونکہ اسلام آباد ایسا شہر ہے جہاں گھومنے کو دل چاہتا ہے. اور پنجاب تو لوگ کہتے ہیں کہ پنجاب جس نے نہیں دیکھا وہ پیدا ہی نہیں ہوا, تو اچھا لگتا ہے ایسی جگہوں کے بارے میں معلومات کرنا. تو آپ سے میرا سوال ہے اگلا, اب تھوڑا سا اس طرف آ جاتے ہیں. یہ جو آپ نے بتایا کہ میں فیس لیس وغیرہ بھی بنا لیتی ہوں, تو فیس لیس کیسے بناتی ہیں آپ؟ اچھا, فیس لیس ویڈیو میں نے ابھی تک 2 بنائی ہیں. اس کو پھر ہم کینوا پہ سے ہی جی بناتے ہیں, چیٹ جی پی ٹی سے سبجیکٹ پرومپٹ دے کے اچھی سی اس کو, تو وہاں سے اس کا جو جتنا ریڈنگ مٹیریل ہوتا ہے وہ لے کے پھر ہم کینوا پہ آ کے ویڈیو ایڈیٹنگ پہ جاتے ہیں, اور ساتھ اس کے ایلیمنٹس سے ویڈیوز لے کے, اور اگر ہم نے اس کو وائس میکر میں چینج کرنا ہے تو ٹی ٹی ایس میکر میں جا کے اس کو وائس میں تھوڑا تھوڑا کر کے چینج کر کے اور کلپس لگ ہم 1 منٹ کی ویڈیو بنا لیتے ہیں. اچھا, زبردست, ماشاء اللہ, بہت زبردست آپ نے بتایا. اچھا, یہ اے آئی ٹولس جو ہیں, یہ اس کے بارے میں آپ کیا جانتی ہیں؟ اے آئی سے ہمیں کیا فائدے حاصل ہو سکتے ہیں؟ اے آئی سے بہت زیادہ فائدے ہیں الحمدللہ. آج کل کی جو ینگ جنریشن ہے, جو نیو جنریشن ہے, دیکھیں پہلے زمانے میں ہمارا یہ ہوتا تھا کہ ابھی بھی ہے ہمارے ایریا میں تو بہت زیادہ ہے کہ اسکول کو بہت زیادہ ویلیو دی جاتی ہے, نمبرس پہ بہت زیادہ فوکس کیا جاتا ہے, بورڈ میں اس کے ٹیچر اتنے آئے ہیں, چاہے اس بچے کو بولنا آئے یا نہ آئے, یا وہ کچھ لکھ سکے اپنی طرف اپنے پاس, وہ ایک جملہ بھی نہ لکھ سکے لیکن اس کو بورڈ میں نمبر اچھے, اس کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے. لیکن اے آئی کی دنیا میں ایسا نہیں ہے. اے آئی میں بچے بہت ماشاءاللہ اسمارٹ ہیں, انٹیلیجنٹ ہیں, بہت تیز ہیں, اور نمبر گیم نہیں ہے. تو میں اس چیز کو زیادہ خوش ہوں کہ ہم جو میں اسکول چلاتی ہوں, تو میری یہ دلی خواہش ہے کہ ہمارے بچے نمبر کو, میری نمبر کو نہ دیکھیں, بلکہ ہمارے والدین جو ہے اپنے بچوں کی صلاحیت کو پہچانے. کیونکہ اے آئی ٹولس کی وجہ سے بہت بہت اچھے طریقے سے سامنے آ رہی ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے آپ دیکھیں ٹیچر بنے ہوئے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے سکھا رہے ہیں, وہ انٹرنیٹ استعمال کر رہے ہیں, اور سب سے بڑی بات کہ وہ ٹک ٹاک کی ویڈیوز دیکھنا بھول گئے ہیں, فالتو باتیں دیکھنا بھول گئے ہیں. جو والدین یہ کہا کرتے تھے کہ انٹرنیٹ کٹوا دیں, ہمارے گھر میں تو بالکل بھی نہیں ہے, میں نہیں موبائل اٹھانے دیتا بچے کو, یا نہیں اٹھانے دیتی بچے کو. اب وہ خود ہم یہ چیز فراہم کر رہے ہیں کہ آپ کام کریں اس پہ, کیونکہ انہیں اس چیز کی افادیت سے پتہ چل رہا ہے کہ موبائل اور لیپ ٹاپ سے صرف غلط باتیں نہیں سیکھتے بچے, وہ اچھی طرف بھی, اچھی سائڈ بھی دیکھتے ہیں اس کی. تو یہ بہت اچھی بات ہو گئی ہے کہ بچے بجائے وہ ٹک ٹاکس دیکھنے کے انسٹا پوسٹ بنا رہے ہیں, اسٹوری پوسٹ بنا رہے ہیں, اور فیس لیس ویڈیوز بنا رہے ہیں, جس سے ان کی معلومات میں اضافہ ہو رہا ہے, ان کی انگلش ٹھیک ہو رہی ہے. اب دیکھیں آپ کال اینی پہ بچے کتنی اچھی سے باتیں کر رہے ہیں کال اینی کے ساتھ, جس سے ان کی جو ہے کنورزیشن جو انگلش میں ہے وہ بہتر ہو رہی ہے. جبکہ اسکول میں ہم ان کو وہی کرواتے ہیں, بورڈ پہ لکھ دیا اور وہی چیز وہ لوگ کاپی پہ پیسٹ کر لیتے ہیں, وہ پاس ایک جملہ بھی نہیں بنا سکتے, تو جو کافی نقصان دہ ہے بچوں کے لیے. بالکل بالکل, زبردست. تو آپ اسکول چلا رہی ہیں ماشاء اللہ, تو آپ کا آگے پلان کیا ہے, اور آپ کا اگلا گول کیا ہے کہ آپ کیا کریں گی آگے, آگے جا کر جو یہ کر لیں گی, یا یہ اے آئی سیکھ لیں گی, اس کے بعد آپ کیا کریں گی, کیا آپ کا گول ہے؟ دیکھیں میرا الحمدللہ میری ایج بھی مطلب میرے خیال میں جو مارننگ شفٹ کی کلاس لیتی ہوں سب سے زیادہ ایج میری ہی ہے, اور میرے بچے ماشاءاللہ سارے بڑے ہیں, جوان ہیں, بیٹی کی شادی ہوئی ہوئی ہے الحمدللہ. اب ایج ایسی نہیں تھی کہ میں واپس سے سیکھوں, لیکن آپ کی طرح میں نے بھی یہی کوشش کی کہ سب سے پہلے میں سیکھوں گی, اس کے بعد میں اپنے اسکول میں انشاءاللہ اپنے بچوں کو سکھاؤں گی, یہ تمام بچوں کو, اور ان کو اس چیز کا فائدہ بتاؤں گی. اور میرا گول یہ ہے کہ میں تقریباً 6 مہینے لگاؤں گی اس کو اچھے طریقے سے خود سمجھوں گی, سیکھوں گی ریحان آن لائن اکیڈمی سے. اس کے بعد میں ایک بہترین کلاس روم فریم, جیسے آپ لوگوں کا ادھر اسٹوڈیو بنا ہوا ہے,
खूबसूरत تصاویر لگی ہوئی ہیں, انٹرویو کے لیے رومز بنے ہیں. اس طرح سے میں ایک بہت پیارا سا 2-3 رومز تیار کرواؤں گی, اور پھر لیپ ٹاپ کے لیے میں بندوبست کروں گی, کیونکہ ہمارا علاقہ اس قسم کا ہے کہ بہت جلدی بچے کتابیں خریدنے میں ان کو مشکلات پیدا ہوتی ہیں, تو وہ لیپ ٹاپ کا تو سوچ بھی نہیں سکتے. تو میری کوشش یہ ہے کہ تقریباً 10 بچوں سے میں شروع کروں گی, اور ان 10 بچوں کو میں جو لیپ ٹاپ ہیں وہ انسٹالمنٹ پہ دوں گی, کہ ہر مہینے وہ 2000 کر کے دے دیں, اور وہ لیپ ٹاپ ان کو پہلے فراہم کر دوں گی تاکہ ان کی کلاس نہ رکے اور ان کی یہ تعلیم جو ہے جاری رہے. تو 6 ماہ کے اندر ہی انشاءاللہ میں اس کو فائنل کر کے مارچ میں جب نیا سیشن سٹارٹ ہوتا ہے تو میں ساتھ ہی اے آئی کلاس روم سٹارٹ کروں گی. جی جی ضرور ضرور, بہت اچھا. تو آپ کا تو آئندہ آپ گول کیا ہے؟ آئندہ کے لیے میرا جو گول میں نے سمجھا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ میں انشاءاللہ ایک بہترین کلاس روم آواز بناؤں گی, کٹ رہی. ہوں. اور اس کلاس روم میں یہ ابھی آواز کٹ رہی ہے آپ کی. آ رہی ہے میری آواز آپ کو؟ جی اب تو آ رہی ہے, لیکن پہلے کٹ رہی ہے. اب جب میں آپ کو نے میری بولا آواز تھا آ اس رہی ہے؟ وقت بہت زیادہ کٹ رہی. جی جی آ رہی ہے. جی جی, دراصل یہ جی کنیکٹڈ ہے موبائل کے ساتھ, انٹرنیٹ جڑا ہوا ہے موبائل سے, تو اگر کوئی کال آ جائے تو درمیان میں شاید کٹ جائے, لیکن واپس میں اس کو کاٹ دوں گی تو دوبارہ آ جائے گی. جی جی بالکل. جی آپ اپنی بات اچھا, کنٹینیو تو رکھیں. میں بتا رہی تھی آپ کو کہ انشاءاللہ میں اگلا جو میرا پلان ہے وہ یہی ہے کہ اپنے اسکول کے بچوں کو میں 10 بچوں سے سٹارٹ کروں گی, اور اچھا سا اے آئی روم بنا کے پہلے تو میں خود سیکھوں گی. 6 ماہ تک میں اس کے جتنے بھی کورسز ہیں پہلے لیول 1 کمپلیٹ کروں گی, اس کے بعد لیول 2 کمپلیٹ کروں گی, لیول 3 کمپلیٹ کروں گی, اور پھر بچوں کو اتنی جلدی تو نہیں, میں تو ٹائم کی وجہ سے وہ میں ذرا جلدی میں سیکھ رہی ہوں, لیکن بچوں کو میں 1 سال پورا لیول 1 پہ لگواؤں گی, اور ساتھ ساتھ ان کو اسکولنگ بھی کرواؤں گی, اور ساتھ ساتھ یہ اے آئی کے بارے میں بھی بتاؤں گی. جی ماشاء اللہ زبردست. تو آپ کہہ رہی ہیں میری عمر زیادہ ہے, میرے سے زیادہ تو نہیں ہے نا؟ ماشاء اللہ آپ کی عمر تو بہت کم ہے مجھ سے. میری عمر 63 سال ہے, اور میں بڑے آرام سے سیکھ رہی ہوں, اور کوشش کر رہی ہوں کہ اے آئی کا ٹول استعمال کرتے ہوئے میں آگے بڑھوں. اور جو سر ریحان اللہ والا نے اپنا ویژن بنایا ہوا ہے کہ غربت کا خاتمہ کرنا ہے, تو پاکستان سے تو انشاءاللہ غربت کا خاتمہ ہوتے ہوئے میں دیکھ سکوں گی. تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو میں ضرور ایسا کروں گی, اور مجھے امید ہے اللہ پاک کی ذات سے کہ مجھے اللہ پاک اس میں کامیابی عطا فرمائیں گے. تو آپ سے میرا سوال ہے کہ آپ مجھے یہ بتائیے کہ اگر یعنی کہ آپ کوئی میسج دینا چاہیں ہمارے ویورز کو, تو آپ کیا دیں گی؟ ویورز کو تو میں ضرور میسج دوں گی کہ جو ہماری طرف یہ حالات ہیں کہ بچے جو ہے وہ ابھی 12 جولائی کو میٹرک کا رزلٹ ہے, تو 3-4 دن کے لیے تو اتنی افراتفری مچی ہوگی کہ اس کے کتنے نمبر آئے, اس کے بچے کے کتنے نمبر آئے, تمہارے بچے کے کتنے نمبر آئے. ہمارا المیہ یہ ہے کہ یہاں تک حالات ہو جاتے ہیں کہ بچے خودکشی پہ آپ کو پتہ آ جاتے ہیں کہ میرے نمبر نہیں آئے, تو وہ اتنا دل برداشتہ ہو جاتے ہیں. تو میرا ویورز سے, والدین سے یہ اسپیشل ریکویسٹ ہے کہ میں اسکول کر رہی ہوں, برائے مہربانی بچوں کو اتنا پریشرائز نہ کریں کہ وہ اپنی جان لینے پہ آ جائیں, یا اتنے وہ ڈس اپوائنٹ ہو جائیں یا مایوس ہو جائیں کہ وہ پھر پڑھائی کی طرف آئیں نہ. زیادہ تر بچے تو پڑھائی ہی چھوڑ دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہمارے نمبر نہیں آئے تو ہم آگے پڑھتے ہی نہیں. اور اتنی قیمتی زندگیاں ضائع ہو جاتی ہیں, اتنی قیمتی لوگ, اتنے قیمتی بچے, ذہین بچے پیچھے رہ جاتے ہیں. اور پھر آخر میں کیا ہوتا ہے کہ ہمارے علاقے میں تو نشے کا بھی بہت رجحان ہے. وہ زیادہ جو فارغ ہوتے ہیں جب, نہ کوئی نوکری, نہ اسکول, نہ کالج, نہ کسی کو فالو کرنا, نہ کسی کے رستے کو دیکھنا, رستے پہ چلنا, تو وہ زیادہ پھر بچے اس طرف نکل جاتے ہیں. تو جو یہ سن رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ کوئی بھی بچہ ناکارہ نہیں ہوتا. ہر بچے میں اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی فن, کوئی نہ کوئی اس طرح کی صلاحیت ضرور دی ہوتی ہے جو ہم بڑوں نے اس پہ نکالنی ہے, ہم نے اس کو روشن کرنا ہے. تو صرف نمبرز کو نہ دیکھا کریں, بورڈ میں نمبر نہ آنا یا کلاس میں نمبر نہ آنا کوئی خامی نہیں ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. بچوں کو اے آئی کی طرف لائیں, بچوں کو ذہین بنائیں, ان کے اندر جو صلاحیت ہے. اب ہم مار کے بچے کو, جب وہ ڈاکٹر نہیں بننا چاہتا تو اس کو اگر ہم زبردستی کریں گے تو وہ نہیں بنے گا کبھی بھی.
تو اس میں کون سی صلاحیت ہے؟ اے آئی کا یہ فائدہ ہے کہ بچے کسی بھی فیلڈ کے ہوں وہ اس فیلڈ کو سلیکٹ کر لیتے ہیں وہاں سے، ان کے انٹرسٹ کا کوئی نہ کوئی ایسا مطلب کا کوئی نہ کوئی سبجیکٹ نکل آتا ہے جو بچے اس کو جلدی پک کر لیتے ہیں. تو میری سب سے گزارش ہے کہ نمبرز بھی بہت ضروری ہیں لیکن اس کو اتنے اہمیت نہ دیں کہ بچہ جو ہے اپنے آپ سے تنگ آ جائے. بالکل بالکل، زبردست، بڑا اچھا میسج آپ نے دیا. جی کچھ کہنا چاہ رہی ہیں آپ؟ آواز نہیں آئی. نہیں آپ کریں سوال. جی جی، میں سوال میرا یہ ہے کہ آپ کو آپ کی 3 شخصیات پسندیدہ کون سی ہیں؟ ذرا ان کے بارے میں بتائیے گا. اچھا ماشاء اللہ ابھی میں 10 انٹرویوز دے چکی ہوں اور تقریباً 5-6 انٹرویوز میں مجھ سے یہ پوچھا گیا ہے کہ آپ کی پسندیدہ شخصیات کون سی ہیں. تو مجھے تو قائد اعظم بہت پسند ہے، علامہ اقبال بہت پسند ہے ویسے، اور اپنی میرے ابو جو میرے فادر ہیں ان کی شخصیت مجھے بہت اٹریکٹ کرتی ہے. انہوں نے ماشاء اللہ اپنی زندگی میں، سب کے والد بہت پسند ہوں گے بیٹیوں کو، لیکن میرے والد اس لیے مجھے زیادہ پسند ہیں کہ انہوں نے ہمیں ماں بن کے بھی پالا ہے. میری امی تھیں الحمدللہ، ابھی بھی ہیں، اللہ انہیں صحت زندگی دے، لیکن وہ ہم سے دور رہتی تھیں، پاکستان میں رہتی تھیں، اور میرے فادر نے ماں بن کے ہمیں پالا ہے. ہمارے کپڑے دھونا، ہمیں اسکول بھیجنا اور ہمارے باقی سارے کام کرنا، اور خود بھی نوکری کرنا اور ساتھ ساتھ اپنے بچوں کو بھی دیکھنا بہت بڑی بات ہے. والد نہیں کرتے اتنا زیادہ کیونکہ ان کے باہر کے کام اتنے زیادہ ہوتے ہیں کہ وہ گھر میں بچوں کو اس طرح سے ٹائم نہیں دے سکتے، لیکن ہمارے والد نے ہمیں ماں بن کے بھی پالا ہے اور باپ بن کے بھی پالا ہے. تو میری تیسری پسندیدہ شخصیت میرے والد ہیں. تو پہلی اور دوسری، پہلی تو رہ گئی، پہلے پہلا قائد اعظم کون ہے؟ کو بتایا کہ ہم آزاد ملک میں زندگی گزار رہے ہیں، ہم آزادی سے اپنے ہاں تہوار منا سکتے ہیں، ہم آزادی سے رہ سکتے ہیں، ایک دوسرے سے بات ہاں کر سکتے ہیں. جبکہ میں جب دبئی میں ہاں تھی تو میری ایک انڈین تھی ساتھ میں رہتی تھی، تو وہ مجھے بتا رہی تھی، وہ مسلمان تھی لیکن وہ بتا رہی تھی کہ عید ہوتی ہے تو ہماری دبئی میں ہوتی ہے، کیونکہ انڈیا میں دوسرے دروازے پہ تو گجراتی رہتے ہیں، تیسرے دروازے پہ عیسائی رہتے ہیں، چوتھے دروازے پہ ہندو رہتے ہیں، تو ہم اس طرح سے کھل کے اپنے تہوار نہیں منا سکتے. عید نہیں تو بن وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ بہت خوش قسمت ہیں کہ آپ آزاد ملک میں رہتے ہیں، مسلمان ہیں، اور آرام سے ہر طرف وہ سما ہوتا ہے عید کا اور ہر بندہ خوش ہوتا ہے الحمدللہ. تو اس طرح سے ہم خوش ہیں کہ ہمارے ملک میں بھی جو ہندو برادری ہے یا عیسائی برادری ہے وہ اپنے تہوار بہت اچھے طریقے سے مناتے ہیں، لیکن آزادی سے، مطلب کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے ان پہ، کوئی ان پہ بین نہیں ہے کہ آپ نہیں کر سکتے یہ کام. لیکن انڈیا میں وقتاً فوقتاً وہ ماحول چینج ہوتا رہتا ہے. تو قائد اعظم کو اس لیے میں نے پہلے نمبر پہ کہا، اور علامہ اقبال صاحب کو اس لیے دوسرے نمبر پہ کہا کہ ان کی شاعری سے بہت موٹیویشن ملتی ہے، بچوں کے لیے، بڑوں کے لیے. ان کی شاعری میں ایک میسج ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی ایسی بات ہوتی ہے جو کلک کرتی ہے کہ ہاں ہمیں اس کو دیکھنا ہے، ہم نے اس کو فالو کرنا ہے. اور تیسرا تو میں نے آپ کو بتا دیا. ماشاء اللہ، زبردست. اچھا سر ریحان اللہ والے کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ سر ریحان اللہ والا بہت آزاد خیال، بہت آزاد بندے ہیں ماشاء اللہ. وہ اڑتے ہوئے ہی اچھے لگتے ہیں. وہ جو کام کر رہے ہیں وہ بہت بڑی انسانیت کی خدمت ہے. اور بلکہ کل ہی میری بات ہوئی تھی ان سے، وہ ترکی میں ہیں شاید، اور میں نے ان کو اپنے گاؤں کے، آپ کو بھی بھیجوں گی میں فوٹو، آپ کو بہت اچھے لگیں گے. تو انہوں نے وہ والے فوٹو بھیجے جو جہاں پر وہ رہ رہے ہیں، ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے، اسی طرح ہمارے علاقے کی طرح بہت پیاری جگہ ہے. تو اللہ انہیں صحت دے اور اسی طرح کامیاب رہے ہیں وہ، جس طرح وہ ہمارے بارے میں سوچتے ہیں، لوگوں کے بارے میں سوچتے ہیں اور ہمیں آزاد کر رہے ہیں. وہ ہمیں اپنے پاؤں پہ کھڑے ہونے کی صلاحیت کا بتا رہے ہیں. یہ آپ یقین کریں کہ اس کی سخت ضرورت تھی. ابھی اس وقت پاکستان کو بچانے کے لیے ہمیں ان چیزوں کی سخت ضرورت ہے جو کہ سر ریحان اللہ والا نے سوچی ہے اور اس پہ عمل بھی کروا رہے ہیں. سوچتے تو سب ہیں، باتیں تو سب کرتے ہیں، اچھی باتیں تو دیواروں پہ بھی لکھی ہوتی ہیں، لیکن بات عمل کرنے کی ہے کہ اس پہ عمل کون کر رہا ہے. اب عمل کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں چینج لانا ہے. اور چینج اس طرح نہیں آ سکتا جیسے عمران خان نے لایا تھا، کیونکہ اس کو بھی روک دیا گیا تھا. تو اب جو چینج آ رہا ہے الحمدللہ وہ اسکولوں سے اور اس طرح بچوں کو موٹیویٹ کر کے اپنے پاؤں پہ کھڑا کر کے جس طرح سے ابھی چینج آ رہا ہے الحمدللہ یہ بہت مثبت چینج ہے، اور ہم ان کے ساتھ ہیں اس مشن پہ. ہم آگے بڑھیں گے اور ان کے ساتھ ساتھ رہیں گے.
इंशाल्लाह ज़रूर। और मैं भी एक छोटी सी बात कहना चाहूँगी सर रेहान अल्लाहवाला के बारे में, जो मुझे मौका मिला आपके तवस्सुत से। सर रेहान अल्लाहवाला ने परसों मुझे भी गिफ्ट भेजा, ये हेडफोन जो है ये सर रेहान अल्लाहवाला ने दिया है मुझे गिफ्ट में, और उन्होंने वहाँ से भेजा, मुझे बहुत खुशी हुई। मुझे उनका शुक्रिया अदा करना है कि सर रेहान अल्लाहवाला आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे गिफ्ट भेजा, मैं दिल की गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करती हूँ। तो ये मेरा मैसेज उनको पहुंचना ज़रूरी था, क्योंकि अभी तक मैंने इसका शुक्रिया अदा नहीं किया, इस वजह से मैं चाहती थी कि आपके तवज्जुह से मैं शुक्रिया भी अदा कर दूं। तो मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी, अगर आपको अलादीन का चिराग मिल जाए तो आप क्या करेंगी? अलादीन का चिराग मिल जाए मुझे तो सबसे पहले मैं हज उम्रा करूँगी। सबसे पहले अपनी जो ये ड्यूटी है ये पूरी करूँगी इंशाल्लाह। उसके बाद मैं अपने स्कूल में, जैसे आपका वहाँ कोरंगी में स्कूल है ना जैसे बना हुआ है, मैं उसको उठा के इधर ले आऊँगी और ऐसे ही बना दूँगी। इंशाल्लाह। और तीसरे नंबर पे मैं खुद यहाँ से वहाँ मुझे कोई पहुँचा दे और आप सबसे मुलाकात हो जाए। इंशाल्लाह ज़रूर मिलेंगे, जब दिल में तमन्ना है तो ज़रूर मिलेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, इसके बाद मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी, आपके 3 पसंदीदा शहर कौन-कौन से हैं? मेरे पसंदीदा शहर इस्लामाबाद है, कराची जाने का मुझे बहुत शौक़ है, उसके बाद सऊदीया मेरा बहुत पसंदीदा शहर है। माशाल्लाह, ज़बरदस्त, अल्लाह ताला आपकी ख्वाहिशों को पूरा फरमाए। अच्छा, आप अपनी पसंदीदा डिशें भी बताइए कि कौन-कौन सी डिशें आप पसंद करती हैं? अच्छा, जैसे मैंने आपको बताया ना कि मैं बाहर के खाने बहुत कम हम खाते हैं और ना ही आदत है, तो सबसे घर के खानों में मुझे कीमा करेले बहुत अच्छे लगते हैं। उसके बाद बारबेक्यू हर तरह का, चाहे गोश्त का हो, चाहे चिकन का हो, कोयलों पे जो बनता है वो मुझे बहुत पसंद है। और इसी तरह जो देसी, जैसे मकई की रोटी मेरी सास बहुत अच्छी बना के तो दही में उसको डालती हैं तो बहुत मज़े की हो जाती है, वो मुझे बहुत पसंद है। और एक और मैं बताऊँगी आपको, कनाफा बहुत पसंद है, और कनाफा जो है वो यहाँ कहीं से नहीं मिलता, दुबई में मैंने खाया था और उसके बाद मैंने सर रेहान के जो दोस्त आए थे अमेरिका से, डेनियोलिन, उनको देखा खाते हुए, तो मैंने सोचा कि मैं जब कराची जाऊँगी तो सर रेहान से पूछूँगी सबसे पहले मुझे बताएँ ये कहाँ से मिलता है, मैं जाके खा के आऊँ, फिर बाद में बाकी टूर करूँगी स्कूल का। ये क्या होता है, हमें ये तो समझाइए पहले। हमारे खुद ये मुँह में पानी आ रहा है। ये छोटी सिवैयाँ होती हैं, जिनके अंदर भर के और इसको शीरा ऊपर डालते हैं, और डेनियोलिन साहब ने तो साथ कुछ व्हाइट कलर का क्रीम भी उठाई हुई थी, वो क्रीम उसके ऊपर डाल के खा रहे थे। सर रेहान उनको कह रहे थे जल्दी-जल्दी खाएँ। तो ये दुबई से, वैसे ये लेबनान की डिश है, लेकिन कराची में बहुत मज़ेदार लग रही थी, क्योंकि वहाँ तो क्रीम नहीं इसके ऊपर डाली जाती, यहाँ पर क्रीम भी डाल रहे थे वो। तो वो मुझे बहुत पसंद है, यहाँ इस्लामाबाद पिंडी से कहीं से भी नहीं मिलती, लेकिन कराची में मैंने नोट कर लिया था, देख लिया था उनको खाते हुए। माशाल्लाह, ज़बरदस्त। आज का इंटरव्यू बड़ा ज़बरदस्त रहा और इंशाल्लाह आइंदा भी होगा। तो बहुत अच्छा लगा आपसे, आपने अपना कीमती वक्त दिया, बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत मेहरबानी आपकी। तो इंशाल्लाह दोबारा भी हम एक दूसरे के साथ मुंसलिक रहेंगे और बातचीत करते रहेंगे, क्योंकि रेहान स्कूल से हमारा ताल्लुक़ है। तो बहुत शुक्रिया। तो व्यूअर्स साहब का भी बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने हमें इतनी देर बर्दाश्त किया, और अगर पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा। तो शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। फिर किसी और मेहमान के साथ हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद। जिंदाबाद।